हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। मेरा नाम आमना है और ये रीडिंग जो है कैप्रिकॉर्न, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए है। इस रीडिंग के अंदर हम तमाम एस्पेक्ट जो हैं लाइफ के वो कवर करने की कोशिश करेंगे। पहले हम एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि क्या सूरत हाल है, और फिर ये भी रीडिंग के दरमियान में साथ के साथ ये भी देखा जाएगा कि रिलेशनशिप में, करियर में, हेल्थ में क्या सूरत हाल चल रही है। तो आप रीडिंग जो है वो कंप्लीट देखिएगा। ये रीडिंग जो है अगर आप एक क्रॉस वॉचर के तौर पे देख रहे हैं किसी और कैप्रिकॉर्न के लिए, तो ये एनर्जीज जो है वाइस वर्सा भी हो सकती हैं। यहाँ पे सूरत हाल जो है वो काफ़ी होपफुल नज़र आ रही है, स्लो है लेकिन होपफुल है। आज से कुछ अर्सा पहले, शायद 2020 के मिड में जाके कोई तकरीबन 6-8 महीने पहले, हो सकता है कि आप में से कुछ कैप्रिकॉर्न्स ने कुछ ऐसे फ़ैसले लिए हों अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपने इर्द गिर्द के लोगों के बारे में, जिसमें उन्होंने बहुत सख्ती का सख्त फ़ैसला हो या बहुत सख्ती का बर्ताव रखा हो, या बहुत ज़्यादा अगर सख्ती नहीं भी है तो बहुत ज़्यादा हद तक ये मुमकिन है कि आपने एक स्ट्रिक्ट किस्म का इन्वायरमेंट क्रिएट किया हो या सिस्टम बनाने की कोशिश की हो। और यही वो काम था, यही वो बात थी जिसने आपको पॉजिटिविटी के ऊपर डाला है। वो सारे काम या वो सब फ़ैसले जो आपने आज से 6-8 महीने पहले अप्रैल, मई, जून के टाइम पे अपनी ज़िंदगी में लिए हैं, ये बात याद रखिएगा कि वो फ़ैसले जो हैं वो बुनियाद बने हैं उस बेहतरी की जो अब इस टाइम पे आपकी ज़िंदगी में मौजूद है। और ये बेहतरी का सफ़र जो कि शुरू हुआ है, ये बिल आखिर आपको एक ऐसी जगह लेके जाएगा जहाँ पे आपकी ज़िंदगी की बेहतरीन टाइम पीरियड जो है वो स्टार्ट होगा। अभी भी पिछले कुछ अरसे में भी आपने अपनी ज़िंदगी में बेहतरी ज़रूर महसूस की होगी। अब ये बेहतरी का क्या मतलब है, ये खुशियों का क्या मतलब है? ये कोई भी गुड न्यूज़ हो सकती है, ये कारोबार के मुतल्लिक, ये अगर कुछ लोग ऐसे लोग जो कि शादीशुदा हैं, तो हो सकता है कि कोई बेबी जिसके लिए आप बच्चा पैदा करने के लिए अगर आप कोशिश कर रहे थे, तो उसके मुतल्लिक कोई अच्छी ख़बर आपको सुनने में मिली हो। ओवरऑल जो सूरत हाल है जो कि जिसमें आप स्ट्रगल कर रहे हैं, वो पिछले बहुत अरसे से चल रही है, बहुत एक तकलीफ़ दे लंबी सूरत हाल नज़र आ रही है, और अब जाके बिलाखिर ये ख़त्म होगी। ये जो अच्छा टाइम पीरियड है, या ये जो मुश्किल ख़त्म होने का टाइम पीरियड है, ये फ़रवरी से शुरू हो रहा है आपके लिए, और इसको कंप्लीट होते होते मई और जून तक का टाइम आ जाएगा। एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी फैक्टर जो है वो इसके अंदर ये होगा कि आपको पूरे दिल और यकीन से कुदरत के ऊपर एतबार करते हुए काम करना होगा। और ये इसीलिए मैं ये बात मेंशन करना चाह रही हूँ कि जो फ़ैसले आपने लिए हैं कुछ अर्सा पहले, वो बेसिकली आपको लीड कर रहे हैं उस डायरेक्शन में जहाँ पे आपके लिए तरक्की और कामयाबी है। हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों के जहन में मुल्क से बाहर जाने का ख़्याल हो, या कोई ऐसा कारोबार या कोई ऐसा काम आपके जहन में हो जो कि मुल्क इंटरनेशनली है, मुल्क से बाहर है। ये काम जो है ये डेफ़िनेटली आपके लिए बेहतरी लेकर आ रहा है। ये काम जो है आपके लिए, वो जो आप पैसों के मामलात से परेशान थे, या ये कोई ऐसी कम्युनिकेशन भी हो सकती है जो कि आपको स्पिरिचुअली भी अपलिफ्ट करे। हो सकता है कि आपको इंटरनेशनली किसी टीचर से कोई हेल्प मिल रही हो। इसके अलावा जो यहाँ पे बातें नज़र आ रही हैं वो ये है कि कोई शख्स है जो कि आपकी ज़िंदगी में मौजूद था, और शायद आप उसको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। इतना ज़्यादा कि आप उनके सोशल मीडिया के अकाउंट्स, फ़ेसबुक, ट्विटर, हो सकता है मुख्तलिफ़ किस्म के जो वो काम कर रहे हैं, किसी तरह से आप उनको छुप के देख रहे हो सकते हैं। एक उदासी और लॉन्गिंग, या जिसको हम कहते हैं ना कि अकेलेपन का एहसास जो है, वो भी यहाँ पे बहुत शिद्दत से नज़र आ रहा है। लेकिन ये बात मैं ज़रूर कहूँगी कि ये वो पर्सन नहीं है जो शायद आपके लिए है। अगर कोई पर्सन आपकी ज़िंदगी से निकला है या कुछ अर्सा पहले निकल के गया है और आपकी ज़िंदगी में उनकी बहुत ज़्यादा वैल्यू थी, तो मेरा नहीं ख़्याल कि वो वापस आ रहे हैं। और आपको भी इस पर्सन से आगे बढ़ने की अब ज़रूरत है।
سملرلی اگر آپ کو کوئی ہیلتھ سے ریلیٹڈ ایشوز تھے تو فیبری سے آپ کی صحت میں بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے. خاص طور پہ وہ لوگ جن کے اگر کوئی کسی قسم کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے یا کہیں کوئی کسی قسم کی چوٹ لگی ہے, ٹھیک ہے, یہ فریکچر ہو سکتا ہے, یہ کسی جگہ سے گرنے کی چوٹ ہو سکتی ہے, یا کوئی ایسا پرابلم ہو سکتا ہے جس میں آپ کی بیک بون انوالو ہے, یا کندھے اور گردن کے جو ایریا ہے وہ انوالو ہے. سو یہ سب صورتحال جو ہے یہ آہستہ آہستہ بہتر ہو رہی ہے, اور یہ فیبری کے بعد آپ کو مزید بہتری اس میں نظر آئے گی. یہ صورتحال ہے صحت کی, جس کی وجہ سے شاید آپ بہت زیادہ دیر آپ کام نہیں کر پا رہے ہیں, بہت زیادہ دیر آپ بیٹھا نہیں آپ سے جا رہا ہے, اور آپ اتنا زیادہ آگے بڑھ کے کام نہیں کر سکتے, یا اتنے لمبے گھنٹوں کے لیے کام نہیں کر سکتے, اور یہ بھی سچویشن جو ہے یہ آہستہ آہستہ سیٹل ہو جائے گی. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی آپ کا کام ہے, جو جاب ہے, یا اگر آپ کو اپنا ذاتی کام کر رہے ہیں, آپ کو اس ٹائم پیریڈ میں جب کہ آپ کم گھنٹے اس پوزیشن میں بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں صحت کی وجہ سے, یا شاید کچھ لوگوں کے لیے پیسوں کی کمی کی وجہ سے کہ آپ کو پروجیکٹ نہیں مل رہے, کرونا کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کا کام بند ہوا ہے, تو شاید اتنا زیادہ آپ کو کام نہیں مل رہا. آپ کو اس ٹائم پیریڈ کے اندر یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ آپ اپنے کام کا اسکیل کیسے انکریز کر سکتے ہیں, اور دوسرا اس میں نئی چیز کیا ایڈ کر سکتے ہیں. وہ کیا نئی چیز ہوگی جو کہ آپ کے کلائنٹس کے لیے, جو کہ وہ لوگ جو آپ سے کام کراتے ہیں ان کے لیے زیادہ جو ہے وہ اٹریکٹیو ہوگی, اور وہی چیز جو ہے پھر وہ آپ کے بزنس کو بڑھوتری دے گی, اضافہ کرے گی, اور آپ کو آگے لے کے جائے گی. جو وہ سب لوگ جو کہ اسپرچولی اپنے آپ کو آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں, اسپرچولی اپنے آپ کو ترقی دینا چاہ رہے ہیں, ان کے لیے بھی یہ ایک اچھا ٹائم ہے. جو پاتھ آپ نے چوز کیا ہے, جو راستہ آپ نے چوز کیا ہے, جو ٹیچر آپ نے چوز کیا ہے, وہ آپ کو بالکل ٹھیک ڈائریکشن میں لے کے جا رہا ہے. ہاں یہ بات یاد رکھیے گا, جب بھی ہم کوئی چیز یونیورس سے مانگتے ہیں, اللہ سے مانگتے ہیں, خدا سے مانگتے ہیں, جو بھی آپ کے بلیف ہے, تو یاد رکھیے گا کہ سب سے پہلے تو آپ کا فیتھ یا آپ کا اعتبار جو ہے وہ چیک کیا جاتا ہے, یا آپ کی ڈیزائر جو ہے اس چیز کو حاصل کرنے کی وہ چیک کی جاتی ہے. اگر آپ کے اندر کنسسٹنسی ہے, اگر آپ مستقل مزاجی سے کام کر رہے ہیں اور وہ ایک چیز کو آپ نے فوکس کیا ہوا ہے, تو پھر یونیورس جو ہے وہ اپنے ریسورسز اس ڈائریکشن میں موو کرنا شروع کر دیتی ہے. سو آپ کو فیتھ کی بہت زیادہ ضرورت ہوگی, آپ کو اپنے کراؤن چاکرا پہ کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہوگی, اپنے جو یونیورسل فریکوینسیز ہیں ان کے ساتھ اپنی کنیکٹیوٹی کو انکریز کرنے کی ضرورت ہوگی. یہ بھی ممکن ہے کہ یہ سب جو لو انرجیز اگر یہاں پہ کچھ نظر آ رہی ہیں, تو اس کی وجہ یہ ایک ڈس اپوائنٹمنٹ ہے جو کہ آپ کی زندگی میں موجود ہے, کہ جن کے ساتھ آپ تعلق بنانا چاہ رہے ہیں وہاں سے آپ کو کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں مل رہا. اس کے بارے میں بھی فیتھ رکھیں آپ, کیونکہ آپ کی زندگی میں نئے لوگ جو ہیں وہ انٹر ہو رہے ہیں, اور یہ لوگ جو ہیں یقیناً ان پہلے لوگوں سے جو کہ آلریڈی آپ کی زندگی میں موجود تھے, یا جن کو آپ یاد کر رہے ہیں بہت زیادہ, یا جن کو آپ اپنے آس پاس دیکھنا چاہ رہے ہیں, ان سے یقیناً یہ لوگ بہتر ہوں گے. اور نئے آنے والے لوگ جو ہیں یہ نہ صرف آپ کو محبت دیں گے, یہ آپ کے ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے لوگ بھی آپ کی زندگی میں انٹر ہوں جو کہ آپ کو فائنینشلی بھی سپورٹ کریں اور اسپرچولی بھی سپورٹ کریں. سو اوور آل کیپریکارن کے لیے یہ ایک بہت زیادہ اسپیشیس یا مبارک ٹائم جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے, جو کہ جنوری کے آخر اور فیبری سے شروع ہو کے اور پھر مئی اور جون تک چلے گا. اس دوران آپ اپنی چیزوں میں انکریمنٹ ہوتا ہوا دیکھیں گے, بہتری ہوتی ہوئی دیکھیں گے. یہ بھی ممکن ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ کسی ایئر سائن کے ساتھ ڈیل کر رہے ہوں, ٹھیک ہے, خاص طور پہ یہ خاص طور پہ یہ ایکویریس ہو سکتا ہے. سو بہت ممکن ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگ جو ہے وہ کسی ایئر سائن کے ساتھ ڈیل کر رہے ہوں, یا آپ میں سے کچھ لوگ کسی ایسے پرسن کے ساتھ ڈیل کر رہے ہوں جو کہ ڈیورسی ہے, جو کہ میچور اپنی ایج میں اور اپنی سوچنے کے انداز میں جن کی بہت زیادہ میچورٹی ہے,
لیکن بہرحال فی الحال آپ کو بہت زیادہ فوکس جو ہے وہ ریلیشن شپ پہ کرنے کی بجائے باقی جو زندگی کے اسپیکٹ ہیں ان کے اوپر فوکس رکھنے کی ضرورت ہے، سو دیٹ آپ کی جو چیزیں ہیں، جو آپ کا مومنٹم ہے، وہ اس ٹائم پہ اس میں کوئی ڈسٹربنس نہ آئے۔ جتنی زیادہ سیڈنس آپ اپنے ارد گرد رکھیں گے، جتنی زیادہ اداسی آپ اپنے ارد گرد رکھیں گے، چیزیں جو ہیں یا پازیٹیو انرجی جو ہے اس کا فلو جو ہے وہ ڈسٹرب ہوگا۔ اوور آل آپ دیکھیں گے کہ خاص طور پہ پچھلے 8-10 مہینوں سے جو ایک گلومینس کا فیز آپ کی زندگی میں چل رہا تھا، وہ اب آہستہ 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 آپ کی زندگی سے ختم ہوتا جا رہا ہے، اور یہ ایک بہت پازیٹیو ٹائم پیریڈ ہے جس کو آپ کو میکسیمم جس کو آپ کو انجوائے بھی کرنا چاہیے اور اس کا فائدہ بھی اٹھانا چاہیے۔ سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ کیپریکون، سن، مون اور اسینڈنٹ لوگوں کے لیے تھی۔ میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ پہ پھر ملوں گی، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔